جی अस्सलाम वालेकुम। ये खबर तो आप तक पहुंच ही गई होगी अब तक कि पेट्रोल की कीमतें भी बढ़ गई हैं और उसके अलावा जो डॉलर है वो भी नए से नए रिकॉर्ड रोज कायम करता जा रहा है। एक महीने में तकरीबन 9 रुपए से जायद बढ़ा दिए हैं हुकूमत ने पेट्रोल की कीमतों में, और डॉलर जो है वो इस वक्त ओपन मार्केट में तकरीबन 174 175 रुपए पे ट्रेड हो रहा है। जब यह हुकूमत आई थी तो डॉलर तकरीबन 120 के आसपास था, यानी तकरीबन 45% जो है वो डॉलर की कीमत बढ़ चुकी है इन 3 सालों में। या ये कह लीजिए कि 45% रुपया डीवैल्यू हो गया है, यानी आपके पास 2018 में जो चीज खरीदने के लिए 100 रुपया थे, और वही खरीदने के लिए अब आपके पास 55 से 60 रुपए हैं और आपको वही चीज लेनी है, और उन चीजों के दाम भी बढ़ गए हैं। जैसे कि अब आप देख सकते हैं कि अक्टूबर के महीने से खबर ऑलरेडी आ चुकी है कि हुकूमत बिजली की कीमतें भी बढ़ाने वाली है। 5 रुपए 65 पैसे फी यूनिट जो है वो बढ़ा दिया जाएगा, और जो है तकरीबन दुगनी से ज्यादा कीमत हो चुकी है जो इलेक्ट्रिसिटी है यानी बिजली की इन 3 सालों में। गैस की कीमतें भी तकरीबन डबल हो चुकी हैं। अशियाए खुर्दो नोश जो हैं वो तकरीबन 1.5 से 2 गुना महंगी हो चुकी हैं, और हुकूमत जो है उसके पास ऐसे लगता है कि कोई प्लान नहीं है कि वो इस महंगाई को कंट्रोल कर सकें, कीमतों को जो है इतदाल पर ला सकें, अवाम को कोई रिलीफ दे सकें। शौकत तरीन को इस दावे से और इस एतमाद से लाया गया था कि हफीज शेख जो हैं वो शायद IMF की डिक्टेशन पर चल रहे हैं, और शौकत तरीन जो है वो ऐसे मेयर्स लेंगे कि वो अवाम को रिलीफ दे सकेंगे। जो उन्होंने बजट जून में पेश किया था उसमें उन्होंने कुछ दावे किए थे, कुछ वादे किए थे, लेकिन उसके बावजूद ऐसे लगता है कि उन पर अमल नहीं हो रहा। और अगर हुकूमत जो है वो जो पुराना एक लतीफ़ा है कि अगर हुकूमत पैरों की तरफ चादर खींचने की कोशिश करती है तो सर नंगा होता है, और सर की तरफ खींचने की कोशिश करती है तो पाँव नंगे हो जाते हैं। और वसाइल और जो हुकूमत के प्लान्स हैं उनके दरमियान जो डिस्कनेक्ट है वो इस हुकूमत से काबू में नहीं आ रहा। इमरान खान साहब जितना मर्जी लोगों को ये कहते रहे कि हालात ठीक हैं, इकोनॉमी जो है वो हमारी बड़ी अच्छी हो रही है और आपने घबराना नहीं है, लेकिन आवाम घबरा रही है क्योंकि इन जो कीमतों में इजाफा है रोज बरोज, उसका जो असर है वो लोगों की कुव्वत खरीद पर पड़ रहा है। हुकूमत ये दावा करती है, ये एक्सक्यूज लेने की कोशिश करती है कि जी देखें 1.5 साल तो कोविड की वजह से सारी दुनिया में इकोनॉमी जो है वो श्रिंक हो गई थी, तो हम क्या करते। लेकिन हकीकत ये है कि जो हुकूमत के इकदामात हैं उनकी वजह से कोविड से पहले ही जो पाकिस्तान की इकोनॉमी है उसमें कोई 50-60 अरब रुपया जो है वो डूब चुका था। इकोनॉमी श्रिंक होना शुरू हो गई थी और उसका असर जो है वो आम आदमी तक इवेंचुअली पहुंचा है। फिर आपने देखा है कि जो खारजा महाज पर जो इस वक्त अफगानिस्तान में सूरत हाल है, अमेरिका में जो बिल आया है इस वक्त पाकिस्तान पर पाबंदियां लगाने के लिए, उसकी वजह से जो स्टॉक एक्सचेंज है उसमें भी मंदी का रुझान है। फिर अगर हमारे यहाँ टीमें खेलने के लिए नहीं आ रही तो जो हुकूमत का ये ख्याल था कि हमारे यहाँ फॉरेन इन्वेस्टमेंट आएगी वो कैसे आएगी। सो मुझे नहीं लगता कि अगले 2 साल जो इस हुकूमत के रह गए हैं कोई इस हवाले से खुशखबरी हमें सुनने को मिलेगी। सो ये सारा जो सिनेरियो बन रहा है ये एक तरह से इकोनॉमिक मेल्टडाउन का है, और हुकूमत के पास जैसे मैंने कहा आनिया जानिया तो बहुत है, खींचातानी बहुत है, लेकिन बज़ाहिर कोई प्लान नहीं है जिससे वो इस ट्रेंड को अरेस्ट कर सकें। और इसी की वजह से फिर जो हुकूमती भोंपू हैं या जो उनके तर्जुमान हैं इधर उधर, चाहे वो मीडिया में हो चाहे वो सरकार में हो, वो अजीबो गरीब तौजीहात लेकर सामने आते हैं इसको जस्टिफाई करने के लिए। कभी वो ये कहते हैं कि जी देखें बाहर से जो है वो डॉलर लोग भेज रहे हैं, पहले अगर उनको 130 या 140 रुपए मिलते थे तो अब पाकिस्तान में उनको 170 175 रुपए मिल रहे हैं। यानी लोगों को खुश होना चाहिए, वो लोगों को ये नहीं बताते कि 140 रुपए से वो जो अशिया खरीद पा रहे थे
ان کی قیمت اب 200 250 تک پہنچ چکی ہے اور 170 روپے سے وہ سب چیزیں نہیں خرید پائیں گے۔ کبھی وہ یہ کہتے ہیں کہ جی دیکھیں اگر مہنگائی ہو رہی ہے تو اس کا فائدہ بھی تو ٹریڈر کو ہو رہا ہے، کاروباری طبقے کو ہو رہا ہے، یعنی وہ لوگوں کو یہ سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں، عوام کے بڑے طبقے کو، کہ آپ کی زندگی بے شک عذاب رہے لیکن اوپر والا جو طبقہ ہے جو بالائی کھا رہا ہے اس کو کھانے دیں اور اس کی خوشی میں آپ کو خوش ہونا چاہیے۔ کبھی وہ یہ کہتے ہیں کہ جی دیکھیں یہ جو پیٹرول ہے پاکستان میں یہ تو دنیا میں سب سے سستا ہے، خطے میں سب سے سستا ہے، لیکن وہ اپنی مرضی کے فیکٹس جو ہیں، اپنی مرضی کے فگرز جو ہیں وہ چوز کرتے ہیں۔ وہ آپ کو یہ نہیں بتاتے کہ دنیا میں اس وقت جو ہے وہ پاکستان کی اکانومی کن حالات میں ہے۔ ہمارے پورے خطے میں ساؤتھ ایشیا میں پاکستان کی اکانومی اس وقت سب سے بری ہے، ہمارا گروتھ ریٹ سب سے برا ہے، ہماری جو انفلیشن ہے یعنی مہنگائی کی شرح وہ سب سے زیادہ ہے۔ ابھی آج میں دیکھ رہا تھا ایک حکومتی جو اہلکار ہیں وہ جسٹیفائی اس کو کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ ایک ان کے مداح جو حکومت کے معیشت دان ہیں وہ ٹویٹ کر رہے تھے کہ جی دیکھیں کیلیفورنیا میں اتنا مہنگا ہے پیٹرول، تو یہ تو 238 روپے لیٹر ہے کیلیفورنیا میں، تو ہمیں تو شکر کرنا چاہیے عمران خان صاحب کا کہ وہ پیٹرول کو اتنا مہنگا نہیں کر رہے۔ وہ لوگوں کو یہ نہیں بتاتے کہ کیلیفورنیا میں جو پر کیپٹا انکم ہے وہ بھی $71,000 سالانہ ہے۔ سو کیا آپ اس طرح کا کمپیریزن کر سکتے ہیں لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے کہ صرف اپنی مرضی کے فگرز جو ہیں ان کا ڈھول پیٹتے رہیں؟ سو اوورآل جو ہے یہ ایک بڑی خوفناک صورتحال ہے، لوگوں کی زندگی مشکل ہے، اور میرے لیے ذاتی طور پر اس میں جو ڈس اپوائنٹمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اب جب خان صاحب کو یہ تقریریں سنائی جاتی ہیں ان کی دھرنے کے دوران، جب وہ یہ کہا کرتے تھے کہ جی پیٹرول تو 40 روپے ہونا چاہیے، اور اسد عمر صاحب اسمبلی میں کھڑے ہو کے تقریریں کیا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے کہ یہ حکومت جو ہے یہ جان بوجھ کر پیٹرول کی قیمتیں بڑھا رہی ہے، اس وقت ان کو یاد نہیں آتا تھا کہ اس میں جو ہے بین الاقوامی منڈی کی قیمتیں بھی ایک فیکٹر ہو سکتی ہیں۔ اس وقت یہ ماننے کو تیار نہیں ہوتے تھے کہ جی حکومت کی بھی مجبوریاں ہیں اور اس میں ایکسچینج ریٹ بھی ہے وغیرہ وغیرہ۔ اس وقت جب یہ دھرنے میں کھڑے ہو کر بلوں کو آگ لگاتے تھے اور یہ کہتے تھے کہ ہم اقتدار میں آ کے بجلی اور گیس کے بل آدھے کر دیں گے اور حکمران چور ہوتے ہیں اگر وہ قیمتیں بڑھائیں، تو اس وقت ان کو بڑی اچھی طرح سے پتا تھا کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں، لیکن یہ جانتے بوجھتے یہ جھوٹ بول رہے تھے اور لوگ اس کو بائے کر رہے تھے جو ان کے مداح ہیں، کیونکہ جو انکمفرٹیبل ٹروتس ہوتے ہیں وہ برے لگتے ہیں لوگوں کو ایسے موقعوں پر، اور جو کمفرٹیبل لائز ہوتے ہیں وہ خوش کن جھوٹ جو ہوتے ہیں جو ان کو ایک سبز باغ دکھاتے ہیں، اس دنیا میں جانا ان کو بہت اچھا لگتا ہے۔ سو جہاں عمران خان صاحب قصوروار ہیں، ان کی ٹیم قصوروار ہے کہ انہوں نے جانتے بوجھتے جھوٹ بولا، ان کو ووٹ دینے والے جو اس وقت اس جھوٹ کو بائے کر رہے تھے وہ بھی ایکولی قصوروار ہیں۔ لیکن انفارچونیٹ ریالٹی یہ ہے کہ اس جھوٹ کا شکار اس وقت صرف ان کے مداح نہیں ہو رہے، پوری قوم ہو رہی ہے، اور بظاہر اس کا کوئی حل جو ہے وہ سمجھ میں نہیں آتا۔ اس وقت اگر حکومت بدل بھی جائے تو کیا نئی حکومت اس ٹرینڈ کو اریسٹ کر لے گی؟ مجھے نہیں لگتا۔ سو حکومت اس وقت جو مرضی اپنے فگرز کو سپن کرنے کی کوشش کرتی رہے، ان کے ترجمان ٹی وی پر بیٹھ کر اور سوشل میڈیا پر بیٹھ کر جتنا مرضی ڈھول پیٹنے کی کوشش کرتے رہیں، یہ ٹرینڈ جو ہے مجھے اگلے 2 سال بھی نظر آتا ہے، کیونکہ خاص طور پر یہ پیٹرول اور بجلی اور گیس کی جو قیمتیں ہیں یہ آئی ایم ایف سے معاہدے کا حصہ ہیں، اور اس معاہدے میں اب حکومت ایسے جکڑی ہوئی ہے کہ وہ اس کے گلے کی ہڈی بن گئی ہے، نہ وہ اس کو نگل سکتے ہیں نہ اس کو اگل سکتے ہیں۔ اور یہ جو سینٹیمنٹ عوام کے اندر اس وقت موجود ہے، جو تنگی ہے مہنگائی سے، جو پریشانی ہے عوام میں، وہ مجھے یہ لگتا ہے کہ اس حکومت کے لیے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوگی 2023 کے الیکشن میں، اور اس سے پہلے پہلے کے جو دن ہیں یہ جو مرضی کر لیں یہ اس سے جان نہیں چھڑا سکتے۔ اب یہ ایک ڈاؤن ہل سلوپ ہے اور یہ اس پر لڑکتے ہی جائیں گے، انلیس
کہ کوئی جو ایکسٹرنل فیکٹر ہے یا جو وہ فورسز جو ہمیشہ ہمارے الیکشن پر اثر انداز ہوتی ہیں وہ اس پر اثر انداز نہ ہو، پھر کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن ادروائز جو ہے وہ یہ مہنگائی ان کے گلے پڑ جائے گی اور اس حکومت کی جان نکال لے گی۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ، آج اتنا ہی۔ اگر آپ پسند کریں تو چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ یہ گفتگو آئندہ بھی آپ تک پہنچتی رہے۔